حضرت مخدوم سمنانی کا ایک واقعہ سناؤں؟ ایک مرتبہ حضرت محفل میں بیٹھے تھے، ایک کتا نظر آ گیا۔ حضرت کھڑے ہو گئے اور اس کو بلا منگوایا اپنے سامنے اور اپنے برتن میں اس کو کھانا دیا، وہ کھا کے چلا گیا۔ لوگ حیران تھے، یہ کیا معاملہ، یہ کیا معاملہ۔ تب جو حضرت سے پوچھا کہ بات یہ ہے، اسی رنگ روپ کا ایک کتا میں نے اپنے پیر کے ہاں دیکھا، اس کو دیکھ کر اس کی یاد آ گئی، رہ گیا یہ برتن، اس کو بھی دھو لیں گے، کپڑا بھی دھو لیں گے، یہ سب صاف کر سکتے ہیں، مگر اس نے اگر پیر کے ہاں شکایت کر دی کہ تیرے مرید کے ہاں گیا تھا، اس نے میری کوئی خاطر نہیں کی، خاطر نہیں کی، خاطر نہیں کی۔ یہ سب دیکھیں گمان کی بات ہے، نہ کچوچے سے وہ پنڈوا جانے والا، نہ اس طرح کی بات پیش آنے والی، مگر محبت والوں کی نظر الگ ہوتی ہے۔ اب اس احترام کرنے سے اس کتے سے کچھ نہیں لینا تھا، مگر پیر کے ذکر اس کی وجہ سے وہ اس احترام کا سبق سکھایا گیا ہے کہ دیکھیں نسبت بہت بڑی چیز ہوتی ہے۔